مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی، میرپور یونیورسٹی کے ماہرین اور طلبہ نے پاکستان کی پہلی خودکار گاڑی بنا کر ثابت کر دیا ہے کہ وسائل میسر ہوں تو پاکستانی کسی بھی میدان میں اپنی صلاحیتوں کی دھاک بٹھا سکتے ہیں۔ بغیر ڈرائیور کے چلنے والی گاڑی کو نمائش کے لیے پیش کر دیا گیا ہے۔ اس حوالے سے رپورٹ کر رہے ہیں کامران عابد بخاری۔ پاکستان میں ہر سال ٹریفک حادثات میں ہزاروں قیمتی جانیں ضائع ہوتی ہیں، جس میں کمی لانے کے لیے میرپور یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کے شعبہ سی ایس اینڈ آئی ٹی کے پروفیسر فیصل ریاض اور ان کی ہونر ریسرچ ٹیم نے پاکستان میں پہلی مرتبہ خودکار گاڑی تیار کی ہے جو بغیر ڈرائیور کے اپنی مطلوبہ منزل تک پہنچ سکے گی۔ آج مسٹ اولمپیاڈ 2017 میں اس خودکار گاڑی کو نمائش کے لیے پیش کیا گیا تو ہر کسی کی توجہ کا مرکز بن گئی۔ افتتاحی تقریب میں ملک کے معروف ایٹمی سائنسدان ڈاکٹر سمر مبارک نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی اور بغیر ڈرائیور کے چلنے والی گاڑی کا فیتا کاٹ کر افتتاح کیا۔ ایٹمی سائنسدان نے اس کامیاب کاوش پر باصلاحیت ٹیم کی تعریف کی اور کہا اس کو آگے لے کے چلنا کہ لوگ اسے استعمال کر سکیں، کار کمپنیز کو پیسہ انویسٹ کرنا چاہیے۔ ڈاکٹر سمر مبارک مند کا کہنا تھا کہ مستقبل میں اس طرح کی گاڑیوں کے استعمال سے حادثات میں کمی آئے گی۔ اس کے پیچھے کیونکہ انسانی ذہن نہیں ہوگا، ایک ایسا ڈرائیور نہیں ہوگا جو کڑائی گوشت کھا کے آیا اور دماغ کو اس کو گرمی چڑھی ہوئی ہے، یا کوئی تھکا ہوا ڈرائیور ہے اور ساری رات کام کرتا آیا ہے اور اس کو اب نیند آئی ہوئی ہے۔ وہ ہیومن ایلیمنٹ جب ایلیمینیٹ کریں گے تو یہ زیادہ سیف ہو جائیں گے ہماری سڑکیں۔ معاشی اور دیگر مسائل کے باوجود بلند حوصلوں کے ساتھ ریسرچ ٹیم نے 2.5 سال کے عرصہ میں اپنے خواب کو عملی جامعہ پہنایا۔ اللہ کا احسان ہے کہ یہ پاکستان کی پہلی اٹانمس وہیکل ہے جو بغیر کسی ڈرائیور اپنے آپ کو چلا سکتی ہے۔ ہمیں تقریباً 2.5 سال لگے اس کو ڈیزائن کرنے میں، ٹوٹل 6 لاکھ کی جو ہمیں ٹوٹل اس پہ ہمارا خرچہ آیا۔ یہ گاڑی اپنے آپ کو گوگل میپ کے اوپر ڈرائیو کرتی ہے، اس کے اندر 360 ڈگری کے اوپر دیکھنے کی صلاحیت موجود ہے اور یہ آگے اور سائڈ پہ آنے والے پیڈیسٹرینز کو بچا کے چل سکتی ہے۔ سس روڈیز کی خوبصورتی یہ ہے کہ یہ ہیومن انسپائرڈ ڈیزائن ہے۔ اس سے پہلے دنیا کے اندر گوگل کار وغیرہ ڈیزائن کی جا رہی ہے، فورڈ کار ڈیزائن کی جا رہی ہے، مرسیڈیز بینز پہ کام کیا جا رہا ہے، لیکن ان میں ایک سکم یہ ہے کہ وہ ہیومن انسپائرڈ ڈیزائن نہیں ہے۔ اس پورے سسٹم کو مکمل کرنے میں ہمیں پھر 3 جگہوں سے فنڈنگ حاصل کرنی پڑی۔ ایک تو اوریکٹ میرپور یونیورسٹی آف سائنس ٹیکنالوجی ڈپارٹمنٹ، اس نے ہمیں فنڈنگ کی، پھر کچھ ہم نے خود سے فنڈنگ کی اور پھر کچھ ہمارے اسٹوڈنٹس نے پھر ہم نے آپس میں کلیکٹ کر کے فنڈنگ کی۔ تقریب میں موجود لوگوں کے ساتھ ساتھ ڈاکٹر سمر مبارک مند کی اہلیہ نے بھی خصوصی دلچسپی لی اور گاڑی میں بیٹھ کر سفر بھی کیا۔ ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی، علامہ اقبال کے اس شعر کو عملی جامعہ پہنایا ہے بغیر ڈرائیور کے چلنے والی کار تیار کر کے میرپور یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کے سٹاف اور اسٹوڈنٹس نے۔ کیمرامین ظفر بٹ کے ساتھ کامران عابد بخاری، دنیا نیوز، میرپور، آزاد کشمیر۔